खास इस्लामिक ग्रूमिंग के प्लेटफॉर्म से देखती आँखों और सुनते कानों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं आप लोग? यकीनन उम्मीद है कि इंशाअल्लाह खुशबाश होंगे, खैर व आफियत के साथ होंगे। आज संडे का दिन है, यकीनन आराम कर रहे होंगे, कहीं जाना होगा या कोई आपके घर आ रहा होगा। ईद की दावतें चल रही हैं, खुशियाँ बांटिए और खुशियाँ हासिल कीजिए और खुश रहिए। ये बहुत बड़ी अल्लाह ताला की ज़िंदगी बहुत बड़ी नेमत है, इसकी कदर कीजिए। इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपको बहुत फ़ायदा होगा अगर आप अल्लाह की नेमतों की कदर करेंगे। आज के बारे में मैंने जैसा कि आपको बताया कि बहुत सारे लोगों की बहुत सारी सवालात थे, बहुत सारी चीज़ें थी। चूँकि हमारा ऑनलाइन का भी इंतज़ाम है और मैं मुफ्तिया भी हूँ, क्योंकि फ़तवे वगैरह भी देती हूँ और इसके अलावा सवाल जवाब वगैरह के भी सेशन होते हैं। इसके बारे में भी बात करते हैं। ऑनलाइन हमारे यहाँ पढ़ाने का कुरान, तफसीर, हदीस और फ़िक़्ह, अरबी लैंग्वेज, जो भी आप शॉर्ट कोर्स करना चाहें उसका इंतज़ाम है। ऑनलाइन भी पढ़ाते हैं और ऑफ़लाइन जो लोग अगर करीब रहते हैं तो वो भी आकर के पढ़ सकते हैं। लेकिन ऑनलाइन अगर आप पढ़ेंगे तो ये ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि इसके अंदर आपके लिए भी सहूलत है, हमारे लिए भी सहूलत है। और इस आपकी सहूलत के पेश नज़र ही हमने फ़िज़िकल मदरसे को जो है वो फ़िज़िकल के साथ साथ ऑनलाइन पे भी शिफ्ट कर दिया है, ताकि जो लोग का जहाँ कहीं दूर दराज बैठे हैं तो वो ऑनलाइन से भी पढ़ने से फ़ायदा उठा सकते हैं। ठीक है। इसके अलावा जो हमारे यहाँ बहुत सारी ऐसी भी चीज़ें होती हैं कि आप फतवा मालूम कर लें, अमलियात मालूम कर लें या दुआएं मालूम कर लें, अपने मसाइल हमसे पूछ सकते हैं, डिस्कस कर सकते हैं, आप कमेंट्स के ज़रिए पूछ सकते हैं। और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर लीजिएगा, इस नीयत से कि आपकी लाइकिंग और शेयरिंग की वजह से बहुत सारे लोगों को बहुत सारा फ़ायदा होने वाला है, जिसका बायस और जिसकी कॉज जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ आप बनेंगे और आपके आखिरत के बैंक में ये नेकी जमा होती जाएगी। आज के बारे में बात करें, आज का जो टॉपिक है वो भी है रिस्क के मुताल्लिक़ कि रिस्क तो है लेकिन उसके अंदर कुशादगी नहीं है, वसअत नहीं है, बरकत नहीं है। तो अब आपको रोज़ी के लिए तो हर कोई दुआ बताएगा, जॉब के लिए बताएगा, कारोबार के लिए बताएगा, लेकिन उसके अंदर जो बरकत होती है कि जो आप थोड़ा भी कमा रहे हैं तो वो इतना बाबरकत हो कि आपके तमाम काम, जो आपकी तमाम रिक्वायरमेंट्स हैं, जो आपकी तमाम चीज़ें हैं वो तो एटलीस्ट फुलफ़िल हों। आपकी जो भी मसाइल होती हैं, जो चीज़, तो ये है असल बेसिकली रिस्क। कंप्लीट रिस्क कब बनता है? कंप्लीट जॉब पैकेज कब बनता है? कंप्लीट बिजनेस कब बनता है? जब आपकी तमाम रिक्वायरमेंट्स और जो आपकी नीड्स होती हैं वो सारी फुलफ़िल हों, तब कहीं जाके आप क्या अच्छा कमाने वालों में कंसीडर किए जाएंगे कि भाई वो इतना ज़रूर कमा लेते हैं या कमा लेती हैं कि उनकी तमाम रिक्वायरमेंट्स पूरी हो जाती हैं। तो इसके लिए हमें क्या करना चाहिए? आज का हमारा जो टॉपिक है वो यही है कि आज हमने इसके ऊपर ही बात करनी है कि हमने सबसे पहले तो हलाल, तैयब, पाकीज़ा और पाक और आफ़ियत और सहूलत वाला रिस्क हासिल करना है। अब सवाल ये होता है कि ये रिस्क हासिल करना हमारे अख्तियार में तो नहीं है, लेकिन कोशिश करना ये ज़रूर हमारे अख्तियार में है। तो हमने क्या करना है कि इस रिस्क के बारे में बात करनी है और इस रिस्क को हासिल करना है। अब अगर आपको ये रिस्क हासिल हो गया, हलाल, तैयब, पाकीज़ा रिस्क आपको मिल ही चुका है, तो फिर अब आपने क्या करना है? अब आपने ये करना है कि उसमें बरकत कैसे आनी है, यानी कि इतनी बरकत कैसे आए कि आपकी तमाम ज़रूरियात और हाजात और आपकी रिक्वायरमेंट्स और आपके जो बेसिक्स एक्सपेंसिव हैं वो सारे फुलफ़िल हो जाएं। चाहे वो घर का किराया हो, चाहे बिजली और गैस और पानी के बिल्स हों, चाहे वो बच्चों के स्कूल की फ़ीस हो, चाहे दवा दारू हो, चाहे घर की ग्रॉसरी हो, चाहे सब्ज़ी को फ्रूट हो, चाहे बीमारी के अखराजात हों, सब कुछ हो, ये सारी चीज़ें आपकी इंक्लूड होनी चाहिए। तो अब मसला ये है कि इतना रिस्क तो आजकल कोई भी नहीं कमा रहा, जबकि अगर एक घर में 5 अफराद रह रहे हैं तो 5 के 5 फैमिली मेम्बर जॉब कर रहे हैं, कोई कहीं कर रहा है, कोई कहीं कर रहा है, किसी की ज़्यादा है, किसी का कम है। अगर कोई कारोबार कर रहा है, कोई दुकान कर रहा है, कोई बड़े बिजनेसमैन की तो मैं बात नहीं कर रही, मैं तो एक आम से छोटे दुकानदारों की बात कर रही हूँ, जिनकी शॉप्स वगैरह होती हैं, तो ज़ाहिर है उनकी भी इतनी रीसेल रोज़ाना की डेली बेसिस पे नहीं होती कि जिससे वो तमाम काम कर सकें। ठीक हो गया। अब आपने इसके लिए करना क्या है, तो इसके बारे में आज हम बात करेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर लीजिएगा ताकि आपकी वजह से किसी और का भी फ़ायदा हो जाए। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं। आगे आपको ये बताऊं
کہ اس کے لیے آپ کو ایک بہترین عمل بتا رہی ہوں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اکثر مواقع پر اپنے لوگوں کو بتایا ہے۔ وہ عمل کیا ہے کہ آپ نے استغفار، آپ کو لگے گا کہ یہ بہت ایک عام سی چیز بتا رہی ہیں، اتنی بات کر کے وہ کہہ رہی ہیں استغفار، تو آپ استغفار، استغفر اللہ یا استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ یا استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ کو اتنا فار گرانٹیڈ نہ لیں، اتنا بالکل کامن نہ لیں کہ استغفار ایسی کون سی راکٹ سائنس ہے، ایسی کون سی، آپ اس کو پڑھنا شروع کریں۔ اس کے اثرات اور اس کے ثمرات اور برکات آپ کو جب ملیں گے جب آپ نے اس عمل پہ بالکل مواظبت کی ہوگی، استقامت کی ہوگی اور پڑھنا شروع کیا ہوگا۔ تو استغفار پڑھنے سے آپ کی کہ رزق میں جو آپ کا رزق ہے نا وہ بڑھنے کے ساتھ ساتھ اس میں اتنی برکت ہو جائے گی، اتنی برکت ہو جائے گی، اتنی برکت ہو جائے گی کہ آپ کے تمام کام، آپ کی بیسکس ریکوائرمنٹ، آپ کی یہ تمام چیزیں یہ ضرور فلفل ہو جائیں گی۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، کثرت سے جتنا آپ کو ٹائم ملے آپ نے اٹھتے بیٹھتے سوتے جاگتے وضو کے ساتھ کی میں شرط لگا رہی ہوں، بے وضو ہونے کے ساتھ نہیں کہہ رہی ہوں کہ آپ بے وضو ہیں اور جو ہے وہ جا رہے ہیں آ رہے ہیں کچھ کر رہے ہیں بیٹھے ہوئے اور آپ استغفار کریں، ایسا نہیں ہے۔ استغفار پڑھنے کا کیا طریقہ ہے یہ آج میں آپ کو بتانے والی ہوں۔ اکثر لوگوں کو جس کو میں یہ بتاتی ہوں تو وہ کیا کرتے ہیں، بغیر وضو کی ہیں اور بغیر وضو کے ہیں اور وہ ٹی وی دیکھ رہے ہیں یا موبائل یوز کر رہے ہیں یا باتیں بھی کر رہے ہیں اور بیٹھ کر کے استغفر اللہ کر رہے ہیں، تو یہ طریقہ صحیح نہیں ہے۔ استغفار کو استغفار کے طریقے سے پڑھیے، باقاعدہ وضو کیجئے، جا نماز پہ بیٹھیے یا اپنے بیڈ پہ بیٹھیے یا صوفے پہ بیٹھیے، جہاں بھی آپ کا کمفرٹ زون ہے، جہاں آپ ریلیکس کرتے ہیں، آپ کی ریوالونگ چیئر ہے، صوفہ ہے، لاؤنج ہے، آپ کا روم ہے، آپ کی پریئر میٹ ہے، کچھ بھی ہے، آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے، آپ وہاں جائیں باوضو ہو کر کے، آپ 10 منٹ پڑھیں، 15 منٹ پڑھیں، لیکن وضو کے ساتھ، خشوع اور خضوع کے ساتھ، دل کی توجہ کے ساتھ آپ نے استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ یہ ایک مرتبہ ہوا۔ پھر یا تو آپ بہتر یہ ہے استغفار دوسرا والا پڑھیں، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ ایک مرتبہ ہوا۔ دوسری مرتبہ پڑھیں استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، اس طرح آپ پڑھیں۔ اس طریقے سے استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ یا استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، ان دونوں میں سے جو آپ کو آسان لگے وہ آپ استغفار پڑھیں اور اس استغفار کی کثرت کریں، 10 منٹ پڑھیں، 5 منٹ پڑھیں، لیکن خشوع اور خضوع کے ساتھ، دل جمعی کے ساتھ۔ تو میں آپ کو گارنٹی دیتی ہوں، اس کی گارنٹی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے کہ اگر آپ اس کی کثرت کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں کہ مجھے اپنے رب ہونے کی قسم، اپنے عزت و جلال کی قسم، اللہ تعالیٰ رزق کو وسیع کریں گے، کشادہ کریں گے، رزق میں وسعت آئے گی، برکتیں آئیں گی، آپ کا رزق بڑھنا شروع ہو جائے گا، جیسے ایسے بڑھے گا جیسے پانی اونچائی کی سطح سے نیچے کی ڈھلوان کی طرف آتا ہے، اس تیزی سے آپ کا جو ہے وہ کام ہونا شروع ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ آپ کی جو بیسک ریکوائرمنٹس ہے، آپ کے رزق میں آپ جو بھی کما رہے ہیں، آپ کم کما رہے ہیں یا زیادہ کما رہے ہیں، اس میں اتنی برکتیں ہو جائیں گی، اتنی برکتیں ہو جائیں گی، اتنی برکتیں ہو جائیں گی کہ آپ کے اخراجات کے ختم ہو جائیں گے، لیکن آپ کا رزق پھر بھی بڑا رہے گا، آپ کے پیسے پھر بھی بچ جائیں گے۔ آپ یہ کام کر کے دیکھ لیجئے، یہ میرا آپ کو چیلنج ہے۔ اور جب آپ کا یہ کام آپ نے جس طریقے سے میں نے بتایا ہے آپ نے کیا تو پھر آپ کمنٹس کر کے ضرور بتائیے گا کہ آپ کا کام ہو گیا اور واقعی آپ کا رزق بڑھا، اور آپ حلال اور طیب پاکیزہ رزق حاصل کرنے کی کوشش کیجئے۔ انشاءاللہ العزیز یقیناً آپ کو بہت بہترین اچھا رزق ملے گا اور اللہ تعالیٰ آپ کے لیے بہترین روزگار کا انتظام کریں گے اگر آپ نے اس کو اس طریقے سے پڑھنے کا
اہتمام کیا جس طریقے سے میں نے آپ کو پڑھنے کے لیے بتایا ہے۔ اگر آپ نے اپنی مرضی سے پڑھا تو میری طرف سے کوئی گارنٹی نہیں ہے، لیکن اگر آپ نے میرے بتائے ہوئے طریقے پر پڑھا تو اس کی میں آپ کو گارنٹی دیتی ہوں کہ آپ کو ہر حالت میں جاب نہیں ہوگی تو ملے گی، کاروبار نہیں چل رہا ہوگا تو چل پڑے گا، اور اگر آپ کے پاس آلریڈی کاروبار ہے اور جو ہے روزی ہے یعنی جاب ہے آپ کے پاس، تو آپ کی جاب میں آپ کی پروموشن ہو جائے گی، آپ کا رزق بڑھ جائے گا، اور آپ کی جاب کی میں جو آپ کی کم سورس آف انکم ہے وہ آٹومیٹکلی کہاں سے بڑھے گی، کیسے بڑھے گی، آپ کو پتہ نہیں چلے گا اور آپ کا کام ہو جائے گا۔ آسانیاں پیدا کیجئے، آسانیاں بانٹنے کی کوشش کریے، خوش رہیے اور خوشی کو بانٹیے اور خوش رہنے کی کوشش کیجئے۔ زندگی بہت مختصر ہے، ہمیں نہیں پتہ کہ زندگی کی کب شام ہو جائے، تو بہتر ہے کہ جو بات ہمارے پاس ہے جیسا ہے اس کے اوپر ہی ہم خوش ہیں اور اسی کو خوشی کے ساتھ جی لیں۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔